ملے گا کہاں تم کو ایسا جواب، وہ الیاس گھم من سرو ہے روا، ملے گا کہاں تم کو ایسا جواب، وہ الیاس گھم من سرو ہے روا، اصول و دلائل کا ہے ایک جہاں، وہ علم و ہنر کا ہنسی ہے گلستاں، اصول و دلائل کا ہے ایک جہاں، علم و ہنر کا ہنسی ہے گلستاں، جسے یاد رکھیں گے اہل چمن، وہ ایسا محب ہے چمن باغبا، جسے یاد رکھیں گے اہل چمن، وہ ایسا محب ہے چمن باغبا، ملے گا کہاں تم کو ایسا جواب، وہ الیاس گھم من سرو ہے روا، اداؤں میں مدنی کا کردار ہے۔ ابھی قال حدثنا سعید بن یحیی بن سعید القرشی قال حدثنی ابھی قال حدثنی ابو بردۃ بن عبد اللہ بن ابی بردا قال حدثنی ابو بردا عن نبی موسیٰ قال قالوا یا رسول اللہ ایو الاسلام بخاری کی گویا اب گفتار ہے، ہاں گفتار ہے، فرنگی نما شاطروں کے لیے وہ محمود قاسم کی للکار ہے، فرنگی نما شاطروں کے لیے وہ محمود قاسم کی للکار ہے، ملے گا کہاں تم کو ایسا جواب، وہ الیاس گھم من سرو ہے روا، تفقہ کا وہ ایک عظیم آسمان ہے، تصوف کی دنیا کا وفا ہو حیا کا گل دل ربا، اکابر اسلاف کا ایک نشاں، وفا ہو حیا کا گل دل ربا، اکابر اسلاف کا ایک نشاں، ملے گا کہاں تم کو ایسا جواب، وہ الیاس گھم من سرو ہے روا، مصنف وہ ایسا کہ کوئی پڑھے، دل و ذہن میں نقش بھی چھوڑ دے، مصنف وہ ایسا کہ کوئی پڑھے، دل و ذہن میں نقش بھی چھوڑ دے،
ہاں نقش بھی چھوڑ دے مقرر وہ ایسا کہ کوئی سنے زمانہ اسے یاد رکھا کرے مقرر وہ ایسا کہ کوئی عائشہ انتخاب مصطفیٰ نہیں ہے انتخاب خدا ہے انتخاب مصطفیٰ ہوتی اعتراض عائشہ پہ ہوتا جواب مصطفیٰ دیتے نہ ان کا انتخاب ہے نہ جواب دیا ہے جس خدا کا انتخاب تھا اس خدا نے جواب دیا اسے کوئی قوت ڈرا نہ سکا جو ہے قصر باطل پہ قہر خدا ہاں قہر خدا اسے کوئی قوت ڈرا نہ سکا جو ہے قصر باطل پہ قہر خدا ہاں قہر خدا اسے معرفت سے نوازا گیا جو دیکھا اسے یاد آیا خدا اسے معرفت سے نوازا گیا جو دیکھا اسے یاد آیا خدا ملے گا کہاں تم کو ایسا جواب وہ الیاس گھم من سرو ہے روا ملے گا کہاں تم کو ایسا جواب وہ الیاس گھم من سرو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں حافظ حزب اللہ عمری